بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی قدرت کاملہ سے پیدا فرمایا. یہ انسان اللہ تعالیٰ کی تخلیق کا شاہکار ہے اور مختلف اعضاء کا مجموعہ ہے. آنکھ کا کام ہے دیکھنا, زبان کا کام ہے بولنا, کان کا کام ہے سننا, دماغ کا کام ہے سوچنا, اور دل کا کام ہے محبت کرنا. کوئی بھی انسان دنیا میں ایسا نہیں کہ جس کو کسی سے محبت نہ ہو. یہ اور بات ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ سے اگر محبت ہے تو یہ محبت اجر کا سبب ہے, اور اگر اس کو نفس اور خواہشوں کی وجہ سے محبت ہے تو یہ چیز اس کے لیے گناہ کا سبب ہے. جیسے کمرے میں یا تو روشنی ہوگی یا پھر اندھیرا ہوگا. کوئی نہیں کہہ سکتا کہ روشنی بھی نہیں اندھیرا بھی نہیں, دو میں سے ایک چیز ضرور ہوگی. اسی طرح یا تو دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت کی روشنی ہوگی, اگر یہ نہیں تو مخلوق کی محبت کا اندھیرا ضرور ہوگا. انسان کے اندر اپنی پیدائش کے اعتبار سے کمزوریاں اور خامیاں تو بہت ہیں, مگر اس میں ایک عجیب جذبہ رکھ دیا گیا. وہ جذبہ اگر آ جائے تو انسان کی کمزوری کو اس کی قوت میں بدل دیتا ہے, انسان کے جہل کو اس کے علم میں بدل دیتا ہے, انسان کی کوتاہیوں کو اس کی خوبیوں میں تبدیل کر دیتا ہے, جس کی وجہ سے وہ جنت کا حقدار بن جاتا ہے. اس جذبے کا نام محبت الہی ہے. یہ محبت الہی, اللہ کی محبت کا جذبہ انسان کے لیے ایسا ہے جیسے کسی پودے کے لیے پانی ہوتا ہے. پانی نہ ملے تو ہرے بھرے پودے کے پھول اور پتیاں مرجھا کر زمین پر گر جاتی ہیں, اور اگر اس مرجھائے ہوئے پودے کو پانی دے دیجئے تو وہ پھر کھل اٹھتا ہے. انسان کے اندر اللہ کی محبت کے جذبے کی مثال بھی یہی ہے. جس انسان میں محبت الہی کا جذبہ بیدار ہو جائے, اس کی صفات کھلنا شروع ہو جاتی ہیں, اور اس میں ایمان کی خوشبو آنے لگتی ہے, اور خوشبو ماحول کو مہکا دیا کرتی ہے. آج ہم آپ کو اللہ پاک کے صفاتی نام یا متکبرو کو پڑھنے کا عمل بتائیں گے. جب ہم کسی کام کو شروع کرتے ہیں تو ہم اس کام میں کامیابی ہی چاہتے ہیں. اگر ایسے میں ہمیں کوئی ایسا عمل مل جائے جسے ہم کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے چلتے پھرتے بھی کر لیں تو کتنا اچھا ہو. اس عمل کو کر کے جب کام شروع کریں گے تو اس کام میں بھی کامیابی ملے گی, اور اللہ پاک کے نام کو لینے کا ثواب بھی حاصل ہوگا. تو آپ کو اللہ پاک کے اس مبارک یا متکبرو کو پڑھنا ہے. اپنا کوئی بھی کام شروع کریں, کام شروع کرنے سے 5 منٹ پہلے یا متکبرو یا متکبرو یا متکبرو اس طرح پڑھتے جائیں. بہت ہی آسان عمل ہے. انشاءاللہ آپ اس عمل کو کر کے جو کام کریں گے اس میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی. آپ خود بھی اس عمل کو ضرور کریں, اور دوسرے بھائی بہنوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں. اللہ آپ کو کامیابی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.